दोस्तों, हकीकी न्यूज़ नेटवर्क की एक अहम तरीन वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आपको पता है कि साइफर पूरे पाकिस्तान को पता था उस वक़्त से जब से इमरान खान ने साइफर इस्लामाबाद के जलसे में लहराया और पूरे पाकिस्तान को बताया 23 मार्च को कि ये साइफर अमेरिका से आया है, जिसकी वजह से ये मेरे खिलाफ कार्रवाई करना चाहते हैं। उसके बाद से हम सबको तो पता था, आपको भी पता था, अगर नहीं पता था तो दुनिया को नहीं पता था। लेकिन हाल ही में द इंटरसेप्ट ने स्टोरी की और अमेरिका में साइफर होने लग गई। साइफर के मामले को लेके इंटरसेप्ट की स्टोरी के बाद स्टेट डिपार्टमेंट में भी उठाया गया, उसके अलावा वाइट हाउस में भी उठाया गया। हर तरफ चर्चे थे साइफर के और अब भी हैं, और कहा जा रहा है कि साइफर की वजह से यह साबित हो गया कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन जो है, अमेरिकी हुकूमत सदर जो बाइडन की, वो बराह रास्त इमरान खान के रजीम चेंज ऑपरेशन में मुलव्वस है। इसी वजह से कुछ स्लीपर एजेंट्स जो इस वक्त मौजूद हैं, पाकिस्तानी जो अमेरिका में मौजूद है, वो अमेरिका को क्लीन चिट देने के लिए सुबह शाम इस वक्त काम कर रहे हैं। और ये लोग पीटीआई की अपनी सफ़ों के अंदर मौजूद ये काम कर रहे हैं। लेकिन हमारा आज का मौजू ये नहीं है, उसके ऊपर भी बात ज़रूर करेंगे। लेकिन द इंटरसेप्ट में जिस तरह साइफर आपको हमें सबको पता था स्टोरी ब्रेक की, उसी तरह आदिल राजा साहब ने अप्रैल में और मई में ये स्टोरी ब्रेक की कि पाक फौज के जर्नैल जो हैं वो यूक्रेन को असला बेच रहे हैं, और इस असले की वजह से जो है वो कमीशन और किक बैक खा रहे हैं। इसको जो है वो बीबीसी ने भी बाद में इस चीज़ की तस्दीक कर दी। लेकिन अब एक बहुत ही अहम तरीन जो है और बहुत ख़तरनाक कहना चाहिए स्टोरी दोबारा से द इंटरसेप्ट ने जो है वो गुज़िश्ता रोज़ इसको छापा, और उसने कहा कि अमेरिका ने आईएमएफ से बेल आउट पैकेज लेने में मदद की। एक खुफिया असले की जो है डील की वजह से जो यूक्रेन को असला बेचा पाकिस्तान ने, आर्म्स और एमुनेशन बेचे, और एमुनेशन बेसिकली जो है वो बेचा, गोलियां और गोले बेचे। वो लीक डॉक्यूमेंट ने रिवील किया है कि अमेरिका ने ये लोन जो है वो पाकिस्तान की फ़ौज को लेके दिया, जिसकी वजह से फ़ौज ने इलेक्शन में भी ताख़ीर कर दी है। और एक बहुत ही इंतहाई जालमाना किस्म का क्रैकडाउन पाकिस्तानियों के ऊपर, जिसमें आपने देखा कि अम्मार आबाद फ़ारूक भी, जिसके अंदर हमारा मासूम बच्चा शहीद हो गया, उस क्रैकडाउन के अंदर भी तेज़ी आई और इमरान खान को भी जेल में डाल दिया गया। ये तमाम चीजें जो हैं वो अमेरिका की वजह से हुई। और क्योंकि यूक्रेन को असला बेच रहे हैं जर्नैल। ये स्टोरी जो है ये ब्रेक की, और ये बहुत बड़ी स्टोरी है, ये छोटी स्टोरी किसी तौर भी नहीं है। इस बात को अपना ज़हन नशीन आप कर लें। इस स्टोरी की जो तफसीलात है वो तो हम आपको बताएंगे लाजमी यहाँ पे, और आपको ताकि समझ आ जाए। लेकिन ये आईएमएफ के पैकेज की जो ये बात कर रहे हैं, तो जून तक तो जो छठा महीना है, हालात ये थे कि हुकूमत के अपने लोग भी रो रहे थे, चीखे मारते हुए, पीडीएम वाले चीखे मार के रो रहे थे कि पीटीआई वाले जो हैं वो पाकिस्तान का दिवालिया निकालना चाहते हैं, और पाकिस्तान को जो है वो किसी सूरत भी कर्ज नहीं मिलेगा। लेकिन अचानक कर्ज फिर मिल गया, और अमेरिका ने कहा, अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट ने कहा कि हमने ये मदद की है। ये बात वाजे की है इस स्टोरी के अंदर कि $900 मिलियन का ये असला बेचा, और खुफिया तरीके से जो है वो आईएमएफ को अमेरिकी हुकूमत ने बताया कि ये $900 मिलियन जो हैं हमारे पास हैं। पेमेंट्स भी आईएमएफ को की गई, और तब आईएमएफ ने ये एक स्टैंड बाय अरेंजमेंट, ये कोई पक्का उन्होंने नहीं दे दिया, सिर्फ एक दफा के लिए जो है आपका जो 75 से 90 बिलियन डॉलर का कर्जा है, उसमें से $900 मिलियन तो कुछ भी नहीं है। किक बैक्स बैरल जर्नलों ने लिए, ये इल्ज़ाम लगाया जाता है। लेकिन $900 मिलियन मिलने की वजह से आईएमएफ का ये पैकेज मिला, और इसी वजह से पाकिस्तान की फौज की जो जर्नैल हैं, जर्नैली टोले ने ये दावा है द इंटरसेप्ट का कि शदीद तरीन जो है जालमाना और इंतहाई जो जिसके लिए आप अल्फाज भी नहीं है। मतलब देखें, आप वो बच्चा अम्मार जो फोत हुआ है, आपके पास कोई अल्फाज हैं अम्मार को की शहादत के लिए? कोई अल्फाज हैं आपके पास? अम्मार के बाप को तसल्ली देने के लिए कोई अल्फाज हैं आपके पास? एक तरफ तो अब्बाद फारूक जैसे लोग हैं जो जेल के पीछे, जेल की सलाखों के पीछे
محلوں سے آئے ہوئے لوگ خدیجہ شاہ جیسے امریکی شہری ہیں جو کہ اپنے نظریات کی وجہ سے سخت ترین شدید ترین سزا بھگت رہے ہیں، اور دوسری طرف پی ٹی آئی کے وہ بھی عہدیدار ہیں جن کو جہازوں پہ بٹھا کے پاکستان سے بھگا دیا گیا، اور وہ اس وقت عمران خان کی غیر موجودگی میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کی نظریاتی سرحدوں کو توڑنے میں اور کنفیوژن پھیلانے کے اندر اہم ترین کردار ادا کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے اوپر ہم نے بات نہیں کرنی، اس کے اوپر ہم بعد میں بات ضرور کریں گے۔ لیکن بہرحال یہ جو کچھ بھی ہوا یہ اس طرح نہیں ہوا۔ باجوے نے عمران خان کو خود بھیجا، باقاعدہ طور کے اوپر عمران خان کو بھیجا، انہوں نے رشیا بھیجا، اور رشیا بھیجنے کے بعد جب اسی وقت رشیا نے اٹیک کر دیا یوکرین پہ، تو ان لوگوں نے جا کے لابنگ بھی کی، جو کہ آپ کو پتا چل چکا ہے باجوہ حقانی فائل میں۔ انہوں نے جا کے امریکیوں کو کہا کہ ہم نے تو اس کو منع کیا تھا لیکن یہ پھر بھی وہاں پہ گیا، یہ آپ کے بہت سخت خلاف ہے، اس وجہ سے یہ سارے کا سارا کام کر رہا ہے۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر آپ دیکھیے کہ جو ہے وہ انہوں نے رجیم چینج آپریشن سب سے پہلے کروایا، عمران خان کو جو ہے ان کا تختہ الٹا، اور لوگ اب تو یہ بھی کہتے ہیں، عارف رفیق صاحب کہتے ہیں کہ پاکستانی جو جمہوریت ہے اس کو شاید آخر میں قیمت ادا کرنے پڑے یوکرین کی جنگ کی یا یوکرین کے کاؤنٹر اوفینسو کی، یہ انہوں نے کہا، اور یہ اسٹوری کے اندر کوٹ بھی کیا گیا ہے۔ کہتے ہی ہیں کہ پاکستان کا جو ہے وہ پروڈکشن ہب ہے، جو بیسک میونیشنز ہیں، چھوٹے ہتھیاروں کا جو اسلحہ ہے، جو چھوٹا اسلحہ ہے، اس کے اندر جو گولیاں ہیں، گولے ہیں، وہ پاکستان میں پاکستان آرڈننس فیکٹری کے اندر جو ہے وہ اس پورے ریجن کا جو ہب ہے۔ اور یوکرین کا جنگ جو ہے اس میں بہت زیادہ کرونک شارٹیجز جو ہیں وہ ایمونیشن اور ہارڈ ویئر کی ہوئیں، کیونکہ یوکرین والوں کو مفت میں چیزیں مل رہی ہیں۔ ان کا صدر بھی جو ہے وہ ارب پتی جو ہے ڈالروں میں بن گیا ہے، بے تحاشا اس نے جائیدادیں بنائی ہیں، اس کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے، لیکن وہاں پہ بے تحاشا پوری دنیا پیسہ پھینک رہی ہے، اور لیکن پھر بھی جو ہے وہاں پہ کرونک شارٹیجز کہتے ہیں جناب میونیشن اور ہارڈ ویئرز کی ہوئیں، جس کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو شیلز ہیں یا بیسک آرڈیننسز جو ہوتے ہیں، گولیاں ہوتی ہیں مشین گنوں کی، بندوقوں کی، وہ یوکرین ملٹری کو جو ہے انہوں نے اوپن سورس کے اوپر بیچی، اور وہ بیچنے کے اندر جو ہے انتہائی کرپٹ لوگوں کا استعمال کیا گیا، جن کے اوپر نیو یارکر نے بھی سٹوری کی ہے، اس کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ نیو یارک ٹائمز کے آرٹیکل میں اس پاکستان کی جو ڈیل تھی وہ گلوبل آرڈیننس کے ایک جو ہے کمپنی کے نام سے جو ہے اس نے یہ ڈیل کروائی، اور اس نے جو ہے وہ بہت ہی اس کی جو ہے وہ بدنام زمانہ ہے، یہ ان کا کہنا ہے، اور بدنام زمانہ لوگ یوکرین کے اس کے اندر شامل ہیں جنہوں نے اس اسلحے کی ڈیل کرائی، اور ظاہری بات ہے اگر انہوں نے ڈیل کرائی ہے تو انہی کے ذریعے کک بیکس جرنیلوں نے کھائے ہوں گے، اور جرنیلوں نے ایک طرف تو کک بیک کھائے، دوسری طرف انٹرسپٹ کی سٹوری جو ہے وہ بتاتی ہے کہ $900 ملین جو ملنا تھا، اس $900 ملین کی وجہ سے آئی ایم ایف کا جو ہے وہ لون پیکج بھی ملا، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ شدید ترین کریک ڈاؤن پاکستان کے اوپر جو ہے وہ نیشن وائڈ پورے ملک کے اوپر سول سوسائٹی کے اوپر جو ہے وہ کریک ڈاؤن جو ہے وہ انہوں نے شروع کیا۔ یہ جیل خان کہتے ہیں جو یہاں پہ انہوں نے ان کو کوٹ کیا اس سٹوری کے اندر، اور اس کو جیتنے کے لیے آئی ایم ایف کا یہ لون بیسکلی جو ہے اس کو جیتنے کے لیے خفیہ طور کے اوپر آئی ایم ایف کو بتایا گیا کہ ہمیں اسلحہ پاکستانی حکومت جو ہے پاکستانی جرنیل بیچ رہے ہیں، پاکستانی ملٹری بیچ رہی ہے، اس لیے آپ کو جو ہے یہ ضرور مل جائے گا۔ اور اس کے بعد یہ بات جو ہے وہ پریمائز تو صرف یہ تھا کہ جناب یوکرین جو ہے وہ بچ جائے گا اس اسلحے کی وجہ سے، لیکن بچا بہرحال یوکرین کوئی نہیں، لیکن اس کی وجہ سے پاکستان ضرور تباہ ہو گیا، اور یوکرین جو ہے اس کو فوڈ باسکٹ بھی کہا جاتا ہے پوری دنیا میں۔ اگر مہنگائی ہے تو وہ اسی وجہ سے مہنگائی ہوئی ہے، یہ بھی آپ کو بتانا بہت ضروری ہے۔ یوکرین کی جو صورتحال ہے اس کا فائدہ پاکستان نے جو اٹھایا وہ اس کو انٹرسپٹ کہتا ہے کہ یہ بامز فار بیل آؤٹس ہیں، بام بیچے گئے باقاعدہ طور کے اوپر، اور ان باموں کی وجہ سے یہ بیل آؤٹ ملا جو ہے
ان لوگوں کو، پاکستان کے جرنیلوں کو، ٹھیک ہے. اور اس میں بھی دوبارہ ڈونلڈ لو کا ذکر ہے، دوبارہ ڈونلڈ لو، اور یہ معاملات طے کرنے میں پاکستان کے امریکہ میں سفیر مسعود خان کا بھی ایک اہم ترین کردار ہے، جس کا ذکر اس سٹوری کے اندر، انٹرسپٹ کی سٹوری کے اندر کیا گیا. انہوں نے یہ ڈیل کروانے میں ایک اہم کردار ادا کیا. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہوتے ہیں، یہ بیوروکریٹس جو ہوتے ہیں